बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्रिस्टी पर किसी मुसलमान की नज़र पड़ गई तो फिर मेरी ये बेटी मुझे बाकी उम्र नज़र नहीं आएगी। सुना है मुसलमान सिपाही क्रिस्टी जैसी किसी लड़की को देखते हैं तो उसे उठा कर ले जाते हैं और अपने किसी सालार को बतौर तोहफा पेश करते हैं। आपने गलत सुना है मोहतरम बुजुर्ग, अस्ताफत ने कहा। मुसलमानों के मजहब में भी ऐसी इजाज़त नहीं, और मुसलमानों का ज़ाती अखलाक भी ऐसा है कि वो किसी लड़की की तरफ देखते ही नहीं। मैं उस वक़्त से उनके साथ हूँ जब उन्होंने फरमा शहर फतह किया था। मैंने कभी किसी सालार के साथ कोई लड़की नहीं देखी, ना ही किसी मुसलमान सिपाही को कहीं से लड़की लाते और किसी सालार को पेश करते देखा है। मेज़बान बुजुर्ग और पादरी हंस पड़े। उनकी इस हल्की सी हंसी में तंज था। तुम नहीं जानते हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान, पादरी ने कहा। तुम्हारे दिल में मुसलमानों का एहतराम भी है और उनकी मोहब्बत भी। यह कोई बुरी बात नहीं। हम सिर्फ ये सोचकर तुम्हारे साथ ये किस्सा छेड़ बैठे हैं कि तुम ईसाई हो, और अब तक बहुत सी ईसाई लड़कियां मुसलमानों के कब्ज़े में जा चुकी हैं। तुम्हें किसी सालार के पास कोई ईसाई लड़की इसलिए नज़र नहीं आई कि ये क्रिस्टी जैसी मासूम लड़कियों को मदीना भेज देते हैं। तुम मिस्री बद्दू घर से दूर हो और कुछ अरसे से घरों को नहीं गए। जब कभी वापस जाओगे तो तुम्हें पता चलेगा कि तुम्हारी कितनी लड़कियां मदीना पहुंच चुकी हैं। मैं इतना ज़रूर मानता हूँ, मेज़बान बुजुर्ग बोला, कि मुसलमान दूसरी फ़ातह कौमों जैसे नहीं। दूसरे फ़ातहीन तो कोई शहर फ़तह करते हैं, वहाँ की औरतों पर टूट पड़ते हैं, लेकिन मुसलमान ऐसा नहीं करते। वो मफ्तूहीन की इज़्ज़त व आबरू और जानो माल के मुहाफ़िज़ बन जाते हैं, लेकिन दरपर्दा किसी हसीन दोशीज़ा को देख कर उठवा लेते हैं। मुसलमान पहले अपने अच्छे अखलाक का असर डालते हैं, पादरी ने कहा। जब उनका कब्ज़ा मुकम्मल हो जाता है तो मफ्तूहा लोगों को अपना गुलाम बना लेते हैं। मैं मुल्क शाम में देख आया हूँ। वहाँ के ईसाई रोमियों को और हरकुल को अब याद करते हैं। जिन ईसाइयों ने मुसलमानों की मदद की थी, अब जाकर उनकी हालत ज़ार देखो जो मुसलमानों ने कर दी है। अस्ताफत हैरत ज़दगी के आलम में उन दोनों मुअज़्ज़ज़ बूढ़ों के चेहरों पर नज़र गाड़े हुए था। उसने मुसलमानों के किरदार का एक ही रूप देखा था, और उसे यकीन था कि मुसलमानों के किरदार का असली रूप यही है। उसने कभी कोई काबिल एतराज़ हरकत नहीं देखी थी। उसके चेहरे पर हैरत के जो तासुरात थे, उनमें परेशानी और तज़ब्ज़ुब की झलक थी। वह मुसलमानों के किरदार के खिलाफ कोई बात मानने पर अपने आप को आमादा नहीं करना चाहता था, लेकिन अपने पादरी और मेज़बान को भी नहीं झुटला सकता था। उन दोनों के बोलने का अंदाज ऐसा था जिसमें सच्चाई की झलक पूरी तरह नुमायाँ थी। दोनों बूढ़े बारी बारी मुजाहिदीन इस्लाम के खिलाफ जहर उगलते रहे। मुझे ये बताएं, मैं क्या कर सकता हूँ? अस्ताफत ने ऐसे लहजे में कहा जैसे वो ये बात कहना नहीं चाहता था। कहने लगा, क्या मैं मुसलमानों का साथ छोड़ दूं? तुम उनका साथ छोड़ दो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पादरी ने कहा। अगर तुम्हारे दिल में ईसाइयत का एहतराम और ईसाइयों की मोहब्बत है तो तुम बहुत कुछ कर सकते हो। ये सोच लो कि मुसलमानों ने अगर इस्कंदरिया भी फतह कर लिया और पूरा मिस्र उनके हाथ आ गया, तो फिर शाम की तरह इस मुल्क में भी कोई एक भी गिरजा खड़ा नहीं रहेगा। पादरियों को कत्ल कर दिया जाएगा। तुम अपने पूरे कबीले से कहोगे तो वो मुसलमानों के लश्कर से निकल जाएंगे, लेकिन ये भी काफ़ी नहीं। तुम्हारे साथ दूसरे कबीलों के सरदार भी हैं। उन्हें ये सारी बातें बताओ और उन्हें आमादा करो कि वो अपने कबीलों को यहाँ से वापस अपने घरों में ले जाएं। फिर उन्हें ये बताएं कि तुम्हारे लिए सिर्फ रूमी अच्छे हमदर्द और मुखलिस हैं। मैं ये भी काफ़ी नहीं समझता, मेज़बान बूढ़े ने कहा। ये लोग मुसलमानों के लश्कर के साथ ही रहें और उनकी लड़ाई लड़ने की बजाय उन्हें धोखा दें और उन्हें नुकसान पहुँचाएं। ये कैसे हो सकता है? अस्ताफत ने पूछा। मैं ये भी बताता हूँ कि तुम्हारे कबीले क्या करेंगे, मेज़बान ने कहा। मुसलमान किसी शहर को मुहासरे में लिए हुए हों या रोमियों के साथ किसी खुले मैदान में लड़ाई हो रही हो, तो बद्दू मुसलमानों की पीठ पर वार करें और उनमें से किसी को जिंदा ना रहने दें। अगर मेरी ये तजवीज़ अच्छी लगे तो कल से ही अपने सरदारों को इसके लिए तैयार करना शुरू कर दो। तुम देखोगे कि मुसलमान करियोन को फतह किए बगैर इस शहर की दीवारों के बाहर ही मुर्दा पड़े होंगे, या अपनी औरतों को भी यहीं छोड़कर भाग जाएंगे। सिर्फ तुम्हारे बद्दू ही नहीं, यहाँ तो बेशुमार कुबती ईसाई भी मुसलमानों की मदद कर रहे हैं। यह बहुत बड़ा गुनाह है जो खुदा बख्शेगा नहीं, और ईसाइयों को इबरतनाक सज़ा मिलेगी। मेरे मोहतरम बुजुर्ग, अस्ताफत ने कहा, आप गालिबन भूल गए हैं कि यहाँ के कुबती मुसलमानों की मदद को क्यों आगे आ गए हैं। क्या आप कुबतियों का कत्ले आम भूल गए हैं जो शाह हरकुल और अस्कफ़ आज़म कैरस ने किया था? असल अस्कफ़ आज़म बनियामीन है, जो आज तक जिला वतनी की ज़िंदगी गुजार रहा है।
ہم بدوؤں کو تو رومی فوج اپنا زر خرید غلام سمجھتی ہے۔ مصر میں انقلاب آ رہا ہے، پادری نے کہا۔ شاہ ہرکل مر چکا ہے، اس کا بیٹا قسطنطین بھی مر گیا ہے۔ کیرس خود کمک لے کر آیا ہے، میں اسکندریہ سے آ رہا ہوں۔ کیرس نے لوگوں کے ایک بہت ہی بڑے مجمع سے خطاب کیا ہے اور قبطی عیسائیوں سے معافی مانگی ہے، اور اس نے اعلان کیا ہے کہ اب مصر میں عیسائیت کا راج ہوگا اور اس پر بزنطیہ کے شاہی خاندان کا کوئی حکم نہیں چلے گا۔ ہم بہت سے پادری بزنطیہ سے آئے ہیں اور یہاں کے عیسائیوں کو یہی بات بتا رہے ہیں کہ اب ہرکل کی فرعونیت اور اس کی بنائی ہوئی عیسائیت مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے۔ استافت کے چہرے پر شش و پنج کے تاثرات کچھ زیادہ نمایاں ہو گئے۔ اس کے پاس تو جیسے کوئی اور سوال یا شک کی کوئی اور بات تھی ہی نہیں، اور اس دوران اس نے 3 4 بار کھڑکی کی طرف دیکھا جس کا ایک کواڑ ذرا سا کھلا ہوا تھا۔ اسے کرسٹی کا چہرہ پھر نظر آیا اور اب اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پہلے سے زیادہ تھی۔ یہ مسکراہٹ استافت کو ایک پیغام دے رہی تھی۔ وہ آخر بدو تھا، سردار بھی تھا، اس کا ذہن علم و فضل سے خالی تھا۔ اس نے دوسری بار کرسٹی کو دیکھا تو اس کا سارا دھیان اور دلچسپیاں اس کے چہرے پر مرکوز ہو گئیں۔ وہ کھانا کھا چکے تھے اور ملازم برتن اٹھا کر لے گئے تھے اور باہر رات تاریک ہو گئی تھی۔ میزبان بزرگ نے استافت سے کہا کہ اس کی دلی خواہش ہے کہ وہ رات اس کا مہمان بنے۔ استافت کا کام رست فراہم کرنا تھا، جو اس نے کر دی تھی۔ وہ رات کے لیے وہاں رک سکتا تھا اور رک گیا۔ وہ اس امید پر رکا تھا کہ کرسٹی کا چہرہ اور سراپا اسے 1 2 بار شاید پھر دکھائی دے گا۔ ان دونوں بوڑھوں نے استافت کو ایسا اعزاز اور احترام دیا جیسے وہ شاہی خاندان کا فرد ہو۔ انہوں نے اس مصری بدو کو اسی مکان میں الگ کمرہ نہ دیا بلکہ ایک مکان میں اس کے سونے کا انتظام کیا۔ اسے اس مکان میں لے گئے جہاں وہ مکان خاصا خوبصورت، صاف ستھرا اور ہر طرح سے آراستہ تھا۔ موسم ایسا تھا کہ اس کے لیے پلنگ صحن میں بچھایا گیا۔ اسے اس مکان میں چھوڑ کر دونوں بوڑھے شب بخیر کہہ آئے۔ کچھ دیر بعد ایک ادھیڑ عمر ملازمہ آئی۔ اسے کہا کہ وہ کسی بھی چیز کی کمی محسوس کرتا ہو تو بتا دے۔ استافت نے اس ملازمہ کے ساتھ بڑی شفقت سے باتیں کی۔ ملازمہ نے ایسا انداز اختیار کر لیا جیسے وہ اس کی خدمت میں فخر محسوس کر رہی ہو۔ وہ ذہنی طور پر خاصی ہوشیار بلکہ چالاک معلوم ہوتی تھی۔ اگر آپ برا نہ مانیں تو ایک بات کہوں، ملازمہ نے کہا۔ جو دل میں آتا ہے وہ ضرور کہو، استافت نے اپنی مخصوص زندہ دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ بات بری ہوئی تو بھی برا نہیں مانوں گا۔ آپ نے شاید اپنے میزبان کی نوخیز بیٹی کی ایک جھلک دیکھی ہوگی، ملازمہ نے رازدارانہ لہجے میں کہا۔ وہ آپ کے آگے شراب رکھنے گئی تھی۔ وہ اس وقت سے بے چین ہے اور تھوڑی سی دیر کے لیے آپ کے پاس بیٹھنا چاہتی ہے۔ کیا آپ اسے یہاں آنے کی اجازت دے سکتے ہیں؟ کیا وہ فوراً آنا چاہتی ہے؟ استافت نے پوچھا۔ نہیں آقا، ملازمہ نے جواب دیا۔ وہ تنہائی کی ملاقات چاہتی ہے اور اس وقت آئے گی جب سب سو جائیں گے۔ میں آپ کو صحیح بات بتا دیتی ہوں، وہ تو آپ پر مر مٹی ہے۔ اسے آنے کی اجازت دے دیں ورنہ بہت مایوس ہوگی۔ میں جانتا ہوں اس لڑکی کا نام کرسٹی ہے، استافت نے کہا اور پوچھا، کیا تمہارے آقا کی کوئی اور بھی بیٹی ہے؟ کرسٹی دراصل میرے آقا کی سگی بیٹی نہیں، ملازمہ نے کہا۔ یہ تو ملک شام کی رہنے والی ہے، یہاں پر اس طرح پہنچی تھی کہ شام میں جب جنگ جاری تھی تو کرسٹی کا باپ اور بھائی جو اس سے چھوٹے تھے مسلمانوں کے ہاتھوں مارے گئے۔ کرسٹی پہلے ہی بھاگ کر گرجے میں جا چکی تھی۔ اس کی ماں کی عمر تقریباً 40 سال تھی اور وہ اپنی اس بیٹی سے زیادہ خوبصورت تھی۔ ایک مسلمان اسے لے اڑا۔ کرسٹی کو اس گرجے کے پادری نے اپنی پناہ میں لے لیا اور جب روم کی فوج وہاں سے پسپا ہوئی تو وہ پادری بھی فوج کے ساتھ وہاں سے نکل آیا۔ کرسٹی اس کے ساتھ تھی۔ فوج نے پادری اور کرسٹی کو اپنے ساتھ رکھا اور کچھ عرصے بعد یہ دونوں مصر آ پہنچے۔ وہ پادری کرسٹی کو کسی اچھے گھر کے حوالے کرنا چاہتا تھا۔ میرے آقا کو پتہ چلا، اس نے کرسٹی کو گرجا میں جا کر دیکھا اور اسے لڑکی ایسی معصوم لگی کہ اسے اپنے ساتھ گھر لے آیا اور سگی بیٹی بنا لیا۔ اب آقا اس کی شادی کرنا چاہتا ہے لیکن لڑکی نے کہہ دیا ہے اسے جو آدمی اچھا لگے گا اس کے ساتھ شادی کرے گی۔ یہ تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ہمارے ہاں نہ لڑکی پر پابندی ہوتی ہے نہ لڑکے پر۔ ہماری ہر شادی اپنی پسند اور محبت کی شادی ہوتی ہے۔ کرسٹی کو کئی نوجوانوں کی محبت کے پیغام ملے اور کئی نوجوانوں نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کی، لیکن کرسٹی نہ جانے کس قسم کے آدمی کو پسند کرے گی۔ وہ کہتی ہے کہ ضروری نہیں کہ وہ کسی ہم عمر کے ساتھ شادی کرے گی، وہ تو کسی ادھیڑ عمر آدمی کو بھی پسند کر لے گی، بشرط یہ کہ وہ آدمی اس کے معیار پر پورا اترتا ہو۔ میں تو اسے عجیب لڑکی کہوں گی، ہو سکتا ہے اسے آپ ہی اچھے لگے ہوں۔
استافت کو تو یوں لگا جیسے اس کے وجود میں ہوا بھر گئی ہو اور وہ فضا میں اڑ رہا ہو۔ اس نے ملازمہ سے کہا کہ وہ کرسٹی سے کہہ دے کہ وہ اس کے انتظار میں جاگتا رہے گا۔ ملازمہ چلی گئی۔ استافت دن بھر کا تھکا ہوا تھا، اس پر غنودگی طاری ہو رہی تھی، لیکن کرسٹی کا انتظار اسے سونے نہیں دے رہا تھا۔ کبھی وہ خوشی سے پھولا نہ سماتا کہ اتنی حسین اور نوحیز لڑکی اس کے پاس آ رہی ہے، اور کبھی اسے یوں محسوس ہونے لگتا جیسے اس کے ساتھ کوئی دھوکہ ہو رہا ہے یا وہ خواب دیکھ رہا ہے۔ اسے اپنے متعلق معلوم تھا کہ وہ خوبرو آدمی ہے۔ وہ تھا تو بدو، لیکن اس کا رنگ کالا یا سانولا نہیں بلکہ بڑا صاف اور کھلا ہوا تھا۔ اگر وہ سیاہ روح ہوتا تو پھر اس کا یہ شک بجا ہوتا کہ اس کے ساتھ کوئی دھوکہ ہو رہا ہے، اور اتنی حسین و جمیل لڑکی اس کے پاس نہیں آ سکتی۔ چاندنی بڑی صاف اور سفید تھی۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے چاند ایک مقام پر رک گیا ہے اور رات آگے بڑھ ہی نہیں رہی۔ وہ انتظار کی اذیت برداشت کرتا رہا، اور آخر دروازہ بڑی آہستہ سے کھلا اور استافت کا انگ انگ بیدار ہو گیا۔ کرسٹی اس طرح دروازے کے اندر آئی جیسے ہوا کا ہلکا سا جھونکا آیا ہو۔ استافت نے چاہا کہ وہ دوڑ کر کرسٹی کو بازوؤں میں سمیٹ لے اور اسے اٹھا کر وہاں سے بھاگ جائے اور اپنے خیمے میں جا دم لے۔ اس نے بڑی مشکل سے اپنے آپ پر قابو پایا۔ کرسٹی آہستہ آہستہ چلی آ رہی تھی۔ وہ جب استافت کے قریب پہنچی تو استافت نے اسے پلنگ پر بٹھا لیا اور اس نے بازو لمبا کیا کہ کرسٹی کو بازو میں لے کر اپنے قریب کر لے، لیکن کرسٹی پیچھے کو سرک گئی۔ کیوں؟ استافت نے کہا۔ خطرہ مول لے کر آئی ہو اور شرم و حجاب کا یہ عالم؟ پہلے کچھ باتیں کرنی ہیں، کرسٹی نے سنجیدہ سے لہجے میں کہا۔ میں وقتی سکون اور لذت کے لیے نہیں آئی، ساری عمر کے ساتھی کی تلاش میں آئی ہوں۔ آپ کو دیکھ کر میرے دل سے آواز اٹھی ہے کہ یہ ہے وہ شخص جس کے انتظار میں گھڑیاں گن رہی ہوں۔ میں تو ہمیشہ کے لیے آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں۔ لیکن یہ سوچ لو کرسٹی، استافت نے کہا، میری ایک بیوی اور دو بچے ہیں۔ کیا ایسے آدمیوں کی کمی ہے جنہوں نے چار چار پانچ پانچ اور بعض نے اس سے زیادہ بیویاں رکھی ہوئی ہیں؟ میں تو آپ کی داشتہ بننے کے لیے بھی تیار ہوں اور آپ کی بیوی کی لونڈی بن جاؤں گی، لیکن میری ایک شرط ہے۔ میں تمہاری ہر شرط پوری کروں گا، استافت نے کہا۔ ایک نہیں، تم 100 شرطیں زبان پر لاؤ، میں جان بھر کھیل کر ہر شرط پوری کروں گا۔ استافت نے بھولے سے بھی نہ سوچا کہ وہ 40 سال سے کچھ زیادہ عمر کا آدمی اور دور دراز صحرا میں رہنے والا پسماندہ بدو اتنی حسین اور نوحیز لڑکی جو اس پر مر مٹی ہے اور اپنی شرط صرف اس کے آگے رکھ رہی ہے، یہ کوئی دھوکہ اور فریب ہی نہ ہو۔ استافت پر پہلے شراب کا نشہ طاری تھا، اس میں کرسٹی کا نشہ شامل ہو گیا اور استافت خواب و خیال کی بڑی ہی حسین وادی میں جا نکلا۔ کرسٹی نے اپنے متعلق وہی بات بتانی شروع کر دی جو ملازمہ پہلے سنا گئی تھی۔ فرق صرف یہ تھا کہ ملازمہ نے اسپاٹ سے لہجے میں بات مختصر کر کے سنائی تھی اور کرسٹی کا انداز جذباتی تھا، اور وہ تفصیلات سنا رہی تھی۔ اس کی آواز جذبات کی شدت سے بھر جاتی تھی۔ اس دوران استافت نے اس کا ایک ہاتھ اپنے ہاتھ میں لینا چاہا، لیکن کرسٹی نے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ مجھے میرا باپ واپس نہیں مل سکتا، کرسٹی نے ساری بات سنا کر کہا۔ مجھے بھائی واپس نہیں مل سکتا، اور مجھے وہ پیاری ماں بھی واپس نہیں مل سکتی جسے مسلمان زبردستی اپنے ساتھ لے گئے تھے۔ لیکن مجھے پوری امید ہے وہ شخص ضرور ملے گا جو ان سب کا انتقام لے گا، میرا جلتا ہوا سینہ ٹھنڈا کر دے گا۔ میں اپنے حسن اور اپنے اس جسم کی لطافت اس شخص کی گود میں ڈال دوں گی، خواہ وہ کوئی کالا کلوٹا اور بھدا بدصورت ہی کیوں نہ ہو۔ یہ تو اتفاق کی بات ہے کہ آپ جیسا خوبرو اور طاقتور انسان مجھے مل گیا ہے اور میرے دل نے اسے قبول کر لیا ہے۔ صرف ایک بات بتا دو کرسٹی، استافت نے پوچھا، کیا تمہاری شرط یہ ہے کہ میں پہلے تمہارے ماں باپ اور بھائیوں کا انتقام لوں اور اس کے بعد تم میرے ساتھ شادی کرو گی؟ ہاں، کرسٹی نے جواب دیا، میری شرطیں یہی ہیں۔ اگر آپ تھوڑے سے عرصے میں میری یہ شرط پوری نہ کر سکے تو میں اپنی محبت قربان کر دوں گی اور پھر کبھی آپ کی صورت بھی نہیں دیکھوں گی۔ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ میری پہلی اور آخری محبت ہیں۔ ایسی محبت مرا نہیں کرتی جو اچانک کسی کو صرف ایک نظر دیکھنے سے دل پر قابض ہو جاتی ہے۔ استافت کی جذباتی حالت کچھ اس طرح ہو گئی تھی کہ وہ کرسٹی کی باتیں اتنے زیادہ دھیان سے نہیں سن رہا تھا جتنے دھیان سے اس کے چہرے اور سراپا کو دیکھ رہا تھا۔ چاندنی سیدھی کرسٹی کے چہرے پر پڑ رہی تھی۔ اس چاندنی میں کرسٹی کی آنکھوں کی چمک میں ایسا طلسم تھا جس نے استافت کو بحال کر دیا تھا۔ وہ تو بڑی مشکل سے اپنے آپ کو قابو میں رکھے ہوئے تھا۔ کرسٹی کی طرف سے ذرا سا بھی اشارہ ملتا تو استافت اسے اپنے بازوؤں میں سمیٹ لیتا اور کہتا کہ باقی عمر وہ کرسٹی کو اپنے سینے سے لگائے گزار دے گا۔
आखिर वो बेताब हो गया। क्रिस्टी, अस्ताफत ने इल्तजा के लहजे में कहा, तुमने मेरे वजूद में जो आग लगा दी है, यह मुझे राख कर देगी। अगर शादी पहले हो जाए तो मुझे नया हौसला और तरोताज़ा वलवला मिलेगा। फिर देखना मैं क्या करता हूँ। नहीं, क्रिस्टी ने सर जोर जोर से हिलाते हुए कहा, मैं शादी की जंजीर में जकड़ गई तो फिर रिहाई मुश्किल हो जाएगी। मैं मर्द की फितरत से वाकिफ़ हूँ, पहले मेरी शर्त पूरी करें। अस्ताफत की हालत अब उस प्यासे इंसान जैसी हो गई थी, जो प्यास से मरा जा रहा हो और पानी उसके सामने पड़ा हो, लेकिन पी ना सकता हो। कभी तो क्रिस्टी उसे शराब की तरह नजर आती थी, जिस तक पहुंचने के लिए सहरान वर्द चलते ही जाते हैं और आखिर गिर पड़ते हैं और रेत उनकी जिंदगी की नमी चूस लेती है। अचानक उसे ख्याल आ गया और वह बेदार हो गया। एक बात तो तुमने बताई ही नहीं, अस्ताफत ने कहा। मैं तुम्हारे माँ बाप और भाइयों का इंतकाम लूंगा किस तरह? किससे इंतकाम लूंगा? आप अपने कबीले के सरदार हैं, क्रिस्टी ने पुर एतमाद लहजे में कहा। अपने कबीले के लोगों से कहें कि वह मुसलमानों का साथ छोड़कर अपने घरों को चले जाएं। आपके साथ दूसरे कबीलों के सरदार भी होंगे। उन्हें भी कहें कि अपने कबीले के आदमियों को यहाँ से गायब करना शुरू कर दें और वो आहिस्ता आहिस्ता मुसलमानों के लश्कर से निकलते जाएं। ये काम ऐसा है जो ज़रा आहिस्ता आहिस्ता होगा। एक काम आप फ़ौरन कर सकते हैं, वो ये कि उस लश्कर के सिपा सालार को कत्ल कर दें। सिपा सालार का कत्ल मुमकिन नहीं, अस्ताफत ने कहा। वो इसलिए कि सिपा सालार को उसके मुहाफिज अपने हिसार में लिए रखते हैं। वो रात जिस खैमे में सोता है, उस खैमे के इर्द गिर्द मुहाफिज मौजूद और बेदार रहते हैं। मैं दूसरे सालारों को कत्ल कर सकता हूँ। तुम एक सिपा सालार की बात करती हो, मैं इतने सारे सालारों को मार दूंगा और मरवाऊंगा ऐसे तरीके से कि पकड़ा नहीं जाऊंगा। सालारों का कत्ल इसलिए आसान है कि वो लड़ाई के दौरान हर तरफ भागते दौड़ते रहते हैं और किसी भी घुमसान के मार्के में उन्हें कत्ल किया जा सकता है। अगर 2-3 सालार कत्ल हो गए तो मुसलमान बहुत कमज़ोर हो जाएंगे और मैं दूसरा काम ये करूँगा कि अपने कबीले के आदमियों को वहाँ से निकालूंगा और वापस भेजना शुरू कर दूंगा। यही काम कर दें, क्रिस्टी ने कहा। मैं ये देखना चाहती हूँ कि करियून के इर्द गिर्द की ज़मीन मुसलमानों का कब्रिस्तान बन जाए और उनकी औरतें रूमी फ़ौज के कब्ज़े में चली जाएं। ज़रूरी बात यह है कि किसी को पता ना चले कि मैं यहाँ आपके पास आई थी। क्रिस्टी उठ खड़ी हुई और दरवाजे की तरफ चल पड़ी। अस्ताफत को यूं लगा जैसे उसका दिल उसके सीने से निकलकर क्रिस्टी के कदमों में जा पड़ा हो। क्रिस्टी दरवाजे तक पहुंचकर पीछे को मुड़ी। मैं इंतज़ार करूंगी, क्रिस्टी ने कहा और दरवाजे में से निकल गई। अस्ताफत की नज़रें दरवाजे पर लगी रहीं। उसे तो जैसे एहसास ही नहीं हुआ था कि ये नोखेज़ कली इतनी देर उसके पास बैठी रही है। वो तो यूं आई और गई जैसे बिजली चमक कर फिर अंधेरा कर गई हो। ये एक एहसास था जो अस्ताफत को बेहाल कर गया। वो क्रिस्टी की शर्त पूरी करने के लिए तैयार हो गया।